بسم الله الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا سبق ہے پیش. پہلے یہ زبانیات پر آتے ہیں یہاں تک. پیش پیش کو بھی مارو پڑا جاوے اور مجھول آواز سے بچایا جائے. تھوڑا بھی نہ کھینچیں, پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور ہونٹ گول ہوتے ہیں, یعنی پیش کو پڑھتے وقت بچے کے ہونٹ جو ہیں گول ہونے چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ پیش, او با پیش, بو تا پیش, تو سا پیش, سو جیم پیش, جو خا پیش, ہو خوا پیش, خو دال پیش, دو زال پیش, زو را پیش, رو. بہت سارے بچے اس میں پڑھتے ہیں را پے رو, پیش برابر نہیں پڑھتے, وہ را پے رو پڑھتے ہیں, ایسا نہ کریں. را پیش رو, پیش کا جملہ پورے اچھی طریقے سے ادا کریں. زا پیش, زو سین پیش, سو شین پیش, شو صاد پیش, سو واد پیش, وو تا پیش, تو وا پیش, وو عین پیش, رو غائن پیش, وو فا پیش, فو قا پیش, قو کاف پیش, کو لام پیش, لو میم پیش, مو نون پیش, نو واو پیش, وو ہا پیش, ہو حمزہ پیش, او یا پیش, یو یا پیش, یو. اس کے بعد روانی, او بو تھوڑا بھی نہ کھینچے, او کھینچیں گے نہیں, بو کھینچیں گے نہیں, تھوڑا بھی نہ کھینچیں اور ہونٹ گول کریں. او بو تو سو جو حو خو دو ذو رو زو سو شو سو وو پو وو عو غو فو او کو لو مو نو وو ہو او یو یو. مشق, را پیش رو سین پیش سو رسو لام پیش لو رسولو سین پیش سو دال پیش دو سودو سین پیش سو سودو سو فا پیش فو قاف زیر قی فقی دال زبر دا فقی دا قاف پیش قو تا زیر تی قوتی لام زبر لا قوتی لا نون پیش نو کاف زیر کی نو کی سین زبر سا نو کی سا کاف زبر کا را پیش رو کارو میم زبر ما کارو ما عین پیش رو لام زیر لی علی میم زبر ما علی ما ہا پیش ہو دال زیر دی ہودی یا زبر یا ہودیا صاد پیش سو حا پیش حو صحو فا پیش فو صحف واو پیش بو سین زیر سی موسی عین زبر ع وسیع قا پیش قو دال زیر دی قدی را زبر را قدی را نون پیش نو صاد زیر سی نوسی را زبر را نصرا. تو اسی طریقے سے آپ بچے کو سبق رکھیں, اور بچے کو سبق آپ ایک ایک لائن رکھیں, جب وہ ایک لائن یاد کر لے اس کے بعد دوسری لائن, تو ہجے نکال کے آپ رکھ رکھیں بچے کو سبق. آج ہم نے سبق پڑھا پیش, تو پیش کو مارو پڑھیں گے, مجھول آواز سے بچائیں گے, تھوڑا بھی نہ کھینچیں, یعنی ذرا بار بھی کھینچنا نہیں ہے, اور پیش کو پڑھتے وقت ہونٹ گول ہوتے ہیں. مثال, حمزہ پیش, او با پیش, بو او کھینچیں گے نہیں, بو کھینچیں گے نہیں, تو اس چیز کا خیال رکھیں. تو یہ ہم نے پیش پڑھا دی یہاں تک سبق, تو بچے کو آپ ایک ایک لائن یا دو دو لائنیں کر کے سبق رکھیں,
اور اس طریقے سے ہم قرآن کی جو محنت کر رہے ہیں اس میں آپ ہمارا بھرپور تعاون فرمائیں، یعنی آگے باقیوں تک قرآن کی دعوت کو، قرآن کی تعلیم کو پہنچاتے رہیں، خود بھی پڑھتے رہیں، خود بھی سیکھتے رہیں، اپنے بچوں کو بھی سکھاتے رہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ایک خبیث بدبخت نے پرسوں جو قرآن کی بے حرمتی کی، جو اس بدبخت نے بتایا کہ قرآن میں 24 آیتیں ہیں ان کو نکالا جائے، وہ ایسے ہیں. ارے وہ بدبخت کیا جانے قرآن کی عظمت کیا ہوتی ہے. قرآن کا ایک حروف، ایک زیر زبر پیش کسی کی باپ کی بھی طاقت نہیں ہو اس کو بدل کرنے کی. 24 آیتیں تو بہت کچھ ہوتی ہیں. تو اس بدبختوں کے اوپر، منہ کے اوپر یہی تماچا ہوگا کہ ہم اس قرآن کی دعوت کو عام کریں، خود بھی سیکھیں، باقیوں تک بھی سکھاتے رہیں، اور اللہ پاک ان بدبختوں کو عن قریب انشاءاللہ زمین کے اندر نیست اور نابود فرمائیں گے، اور آپ قرآن کی دعوت کو جو ہے آگے باقیوں تک پہنچاتے رہیں، خود بھی سیکھتے رہیں. اللہ پاک کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین.